رمضان المبارک کے مہینے میں کچھ لوگ سحری کے وقت اس طرح ٹھونس ٹھونس کر سحری کرتے ہیں۔ اس تصویر میں دیکھیے ایک آدمی کس طریقے سے سحری کھا رہے ہیں۔ اور بتاؤ، کیا آپ بھی ایسے ٹھونس ٹھونس کر سحری کرتے ہو؟ اللہ معافی دے، رمضان کو رمضان ہی سمجھو، سحری کو سحری ہی سمجھو۔ جتنا کھا سکتے ہو اتنا ہی کھاؤ، ٹھونس ٹھونس کر مت کھاؤ ورنہ طبیعت خراب ہو جائے گی۔